Thank you, Jesus, for your wonderful name, for your wonderful word, for your living word. खुदा के ज़िंदा कलाम को जो कि हम पढ़ने वाले हैं, शुक्र करते हैं पहले उसका और उसी के नाम को जलाल देते हैं जिस नाम में कुदरत और कुव्वत पाई जाती है, और उसी के मुबारक जलाली नाम में मुबशर से अमल हिकमत टिमोथी आपकी खिदमत में सलाम व आदाब अर्ज़ करता है और आपको ढेरों बरकत की दुआएं देता है। आज हम इस खूबसूरत गॉस्पल प्रीचिंग नेट रेडियो हमदो सना पर जैसा कि सिलसिलेवार प्रोग्राम सुन रहे हैं, और उस प्रोग्राम का नाम है सच्ची और अच्छी बातें, जो कि सच्चा एक ही है यीशु मसीह, और जो कि अच्छा चरवाहा एक ही अच्छा चरवाहा है और वह है यीशु मसीह। हम सब उसके लोग, उसकी चरागाह की भेड़ें, उसके शागिर्द और उसकी मखलूक हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। 93 प्रोग्राम करते हुए 93rd प्रोग्राम करते हुए आज हम अथॉरिटी के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे खुदा उनके खादमीन को, शागिर्दों को, उसके प्रीचर्स को कैसे होना चाहिए और क्या उसने उनको इख्तियार दिया है। 93rd प्रोग्राम सच्ची और अच्छी बातें हमदो सना रेडियो पर पेश किया जाता है। लूका की इंजील 9वां बाब और उसकी पहली आयत से 17 आयत तक आज हम पढ़ेंगे, और इस प्रोग्राम से हम बरकत पाएंगे। इस चैप्टर की टोटल 62 वर्सेस हैं, 62 आयत हैं, और हम इस चैप्टर को 3 हिस्सों में तकसीम करेंगे। 1 से 17 आयत, 17 से 43 आयत और 44 से 62 आयत। तो हम इसमें 3 प्रोग्राम करेंगे, 93, 94, 95 और 96 प्रोग्राम 10वें चैप्टर में शुरू करेंगे। आइए हम खुदा उनका कलाम सुनें। पहली आयत से यूँ शुरू होता है, फिर उसने उन 12 को बुलाकर उन्हें सब रूहों पर इख्तियार बख्शा और बीमारियों को दूर करने की कुदरत दी। खुदा उनकी कुदरत है और एक शैतान की कुदरत है। दोनों कुदरतों का आपस में मुकाबला होना है, और ये इख्तियार के साथ होना है। उनको इख्तियार है रूहों को डिस्ट्रॉय करने का, इंसानों के जिस्मों को, जानों को तबाह व बर्बाद करने का, लेकिन यहाँ पर खुदा यीशु मसीह हमें अपना इख्तियार दे रहे हैं उन पर गालिब आने का, उनको शिकस्त देने का। हमारी जो लड़ाई है वो आसमानी उन कुव्वतों से है जो कि निचले आसमानों में रहती हैं, और वो शैतानी कुव्वतें हैं जो कि गिराई गई थीं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि उनको इख्तियार बख्शता, किन को? शागिर्दों को। वो शागिर्द जो कि हमने मत्ती की इंजील 10वें बाब में भी सीखी थी, और वहाँ पे भी खुदा यीशु मसीह ने उनको इख्तियार दिया था, और यही बातें अब हम इसमें भी सीख रहे हैं। और खुदा यीशु मसीह कहते हैं, लूका जो कि तबीब है, और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो खुदा उनकी सारी इस प्रीचिंग के वाक़यात को बड़ी तफसील से लिखता है। लूका की इंजील, इसमें ज़्यादा तफसील पाई जाती है, हर बात पर डिटेलिंग ज़्यादा है, और अगर हम इसमें पैदाइश और इसमें हम मसलूबियत और मौजूदों के बारे में पढ़ें तो हमें ज़्यादा पढ़ने को मिलता है। तो खुदा यीशु मसीह के पीछे आने वाले जितने उसके हुक्मों को मानने वाले और उसकी तरह के काम करने वाले हैं, वो उसके शागिर्द कहलाते हैं, और उन्हें खुदा की बादशाही की मुनादी करने और बीमारों को अच्छा करने के लिए भेजा। बीमारों को अच्छा करना है आपने, शागिर्दों सुन लें, आप उसके मिनिस्टर्स सुन लें आप, क्योंकि ये आपको काम दिया गया, इस काम को आपने करना है। और उनसे कहा कि राह के लिए कुछ न लेना, ना लाठी, न झोली, न रोटी, न रुपया, न दो कुर्ते रखना। देखें, ये सब चीज़ें हमने नहीं करनी, और जिस घर में दाखिल हो वहीं रहना। जहाँ पर हम जाते हैं, हमें कॉल किया गया या हमें इनवाइट किया गया है, वी हैव टू स्टे देयर ओनली, और वहीं से रवाना होना। जहाँ पे आप गए हैं, आपका डिपार्ट भी वहीं से होना चाहिए जहाँ पे आप एंटर हुए हैं, और जिस घर के लोग तुम्हें कबूल न करें, उस शहर से निकलते वक्त अपने पाँव की गर्द झाड़ देना। उस सिटी में, जिस सिटी में आप गए हैं, डिस्करेजमेंट मिली है या रिस्पॉन्ड नहीं मिला, तो आपने क्या करना है? पाँव के गर्द झाड़ देनी है, ताकि उन पर गवाही हो। छठी आयत, पास वो रवाना होकर गांव-गांव खुशखबरी सुनाते और हर जगह शिफा देते फिरे। कौन?
شاگرد جن کو خدا یسوع مسیح نے اختیار دیا اور ان کو اختیار مل گیا بدروحوں کو، بیماریوں کو، انکلین اسپرٹ کو، ہر طرح کی کمزوری کو اور لاسٹ ون کو ریسٹور کرنے کے لیے خدا ان کے حضور اس کی بادشاہی کی اس بڑی خوشخبری اور نجات کے پیغام کو بتانے کے لیے اور پریچ کرنے کے لیے۔ ساتویں اور چوتھائی ملک کا حاکم ہیرودیس سب احوال سن کر گھبرا گیا، اس لیے کہ بعض کہتے تھے کہ یوحنا مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ وہ یوحنا جس کے بارے میں کہ ہم پڑھتے ہیں کہ اس کا سر قلم کر دیا گیا تھا اور اپنی ماں کے سکھانے پر اس نے یوحنا کا سر مانگا تھا۔ اب یہاں پر وہی ہیرودیس جو ہے سوچ رہا کہ شاید وہ جی اٹھا ہے، مگر ہیرودیس نے کہا کہ یوحنا کا تو میں نے سر کٹوا دیا، اب یہ کون ہے جس کی بابت ایسی باتیں سنتا ہوں؟ بس اسے دیکھنے کی کوشش میں رہا۔ اس کو یہ نہیں پتا کہ یوحنا کو بھی پیدا کرنے والا اور یوحنا کا خالق اور مالک بھی یسوع مسیح یہ ہے اور اس سے بھی بڑا ہے۔ پاس رسولوں نے جو کچھ کیا تھا لوٹ کر اس سے بیان کیا اور وہ ان کو الگ لے کر بیت سیدا نام ایک شہر کو چلا گیا۔ 11ویں آیت، یہ جان کر بھیڑ اس کے پیچھے گئی اور وہ خوشی کے ساتھ ان سے ملا اور ان سے خدا کی بادشاہی کی باتیں کرنے لگا۔ جو شفا پانے کے محتاج تھے انہیں شفا بخشی۔ جب دن ڈھلنے لگا تو ان 12 نے آ کر اس سے کہا کہ بھیڑ کو رخصت کر کہ چاروں طرف کے گاؤں اور بستیوں میں جا ٹکیں اور کھانے کی تدبیریں کریں، کیونکہ ہم یہاں ویران جگہ میں ہیں۔ اس نے ان سے کہا تم ہی انہیں کھانے کو دو۔ انہوں نے کہا ہمارے پاس صرف 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں ہیں، مگر ہم جا کر ان سب لوگوں کے لیے کھانا مول لے آئیں۔ شاگرد ہیں، وہ جانتے ہیں کہ ایک لڑکا ہے جس کے پاس 5 روٹیاں 2 مچھلیاں ہیں اور لوگ کتنے ہیں؟ 5000 مرد کے قریب لوگ ہیں۔ کیونکہ وہ 5000 کے قریب تھے اس نے انہیں اپنے شاگردوں سے کہا کہ ان کو تخمین 50-50 کی قطاروں میں بٹھاؤ۔ انہوں نے اسی طرح کیا اور سب کو بٹھایا۔ پھر اس نے وہ 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں لیں اور آسمان کی طرف دیکھ کر برکت بخشی اور توڑ توڑ کر اپنے شاگردوں کو دیتا گیا کہ لوگوں کے آگے رکھیں۔ پریز دی لارڈ۔ یہاں پر دیکھیں معجزہ ہو چکا ہے اور یہاں پر وہی 5 روٹیاں اور 2 مچھلیاں کم نہیں پڑ رہی، بلکہ کیا ہے سب کو دے دی گئی ہیں۔ انہوں نے کھایا اور سب سیر ہوئے، اور انہوں نے کھایا اور سب سیر ہو گئے، بھر گئے ان کے پیٹ، اور بہت اچھی طرح کھایا، اور ان کے بچے ہوئے ٹکڑوں کی 12 ٹوکریاں اٹھائی گئیں۔ پریز دی لارڈ۔ 12 دیہاتوں سے لوگ آئے تھے اور ہر دیہات میں بھی ایک ایک ٹوکرا بھیج دیا گیا جو کہ انہی مچھلیوں اور انہی روٹیوں میں سے تھے جو بچ گئی تھیں، اور وہ بھیجی گئیں تاکہ جو نہیں آئے وہ بھی اس میریکلس معجزانہ تقسیم کی گئی خوراک سے جو کہ خدا میں یسوع مسیح کے ہاتھوں سے توڑی گئی تھی برکت پائیں۔ جب مسیح کی اس کے ہاتھ میں بھی قوت ہے، اس کی توڑی ہوئی روٹی میں بھی بڑی برکت ہے، جو اس کو کھاتا ہے اور وہ ضرور بلیسنگ، برکتیں اور خدا ان کی رحمت اور اس کی گریس کو پاتا ہے۔ جے مسیح کی آج کل بھی دیکھیں لوگ جو بیماروں پر ہاتھ رکھتے ہیں ان کو مسا کر کے کھانے کی کوئی بھی چیز پینے کی دیتے ہیں۔ لوگ اکثر پانی، نمک اور ایسی چیزوں پر دعا کرواتے ہیں تاکہ جب وہ ان کو استعمال کریں، کوئی بھی چیز کھانے والی ہو اس میں آپ نمک کو استعمال کر سکتے ہیں، جو کہ سالٹ کا عہد بھی ہے، جو کہ ہمیں پرانے عہد نامے میں بھی ملتا ہے، تو اس سے آپ ضرور برکت پا سکتے ہیں اور پاتے ہیں، کیونکہ یہ سالٹ کا اور لہو کا عہد خدا یسوع مسیح نے ہمارے ساتھ باندھا ہے، خدا باپ نے ہمارے ساتھ باندھا ہے، خدا باپ نے ہمارے ساتھ باندھا ہے، اور اس سے ہمیں برکت ملتی ہے۔ جے مسیح کی آج کا پروگرام یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور اگلے پروگرام 94 پروگرام کے لیے ہم 18 ورسز آنورڈ 43 ورسز تک پڑھیں گے۔ اس وقت تک کے لیے اپنے بھائی اس پروگرام کے میزبان مبشر سے ٹیموتھی کو اجازت دیجیے۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اور اپنا خیال رکھیں، آس پاس سب کا خیال رکھیں، پڑوسیوں کا خیال رکھیں،
اور لگے رہیں خدا یسوع مسیح کی بادشاہی کی تیاری میں، کیونکہ وہ جلد آنے والا ہے. جے مسیح کی. See you later. Keep listening. hamdosana.com. Stay in tune with hamdosana.com. Goodbye and Jai Masih ki.